میں میں یہ نہیں کہ اس لیے کہ میں پاکستانی ہوں یا پاکستان میں کہتا ہوں, دنیا میں پاکستان سے بہتر ملک جو ہے وہ نہیں. وہاں پر میری 300 ملین پاؤنڈ کی بزنس ہے اور کاروبار ہیں. گلوبلی ہم یہ جو جرمن ڈونر کباب کو اون کرتے ہیں, فارمیسی ہیں, کئی بزنسز ہیں, لیکن گھر پہ بیوی جو ہے روٹی خود بناتی ہے, سالن خود بچوں کے لیے بناتی ہے. تو یہاں تو جو 40,000 کی ملازمت کر رہا ہے اس نے بھی گھر میں دو ملازم رکھے ہوئے ہیں. بالکل. تو جتنی سہولت اس ملک میں, خاص کر خواتین کے لیے, تو یہ جنت ہے. کیا میں وہاں سے مس کرتا ہوں جو آپ نے بتایا؟ ایک تو یہ ہے کہ میں اپنے گرانڈ چلڈرن جو ہیں ان کو مس کرتا ہوں, کیونکہ وہ جب میں جاتا ہوں تو وہ کہتے ہیں ابو کب جانا ہے, کب واپس آپ نے جانا ہے, تو وہ بہت کئی دفعہ ناراض بھی ہو جاتے ہیں کہ ابو آپ کیوں وہاں پہ چلے گئے ہیں. اور خاص کر میں آپ کو بتاؤں کہ جب سب سے مجھے جو چیز پین کرتی ہے, جب میرے کوئی کسی دوست فیملی میں کوئی فوتگی ہوتی ہے اور میں فیل کرتا ہوں کہ اس غم میں, اس دکھ میں میں اس خاندان کے لوگوں کے ساتھ ان کا ساتھ نہیں دے سکتا, ان سے ہمدردی نہیں کر سکتا, تو وہ چیز مجھے بہت جو ہے وہ پین دیتی ہے, کیونکہ میں ایک ایسا آدمی ہوں کہ جو لوگوں کی خوشی اور غمی میں ہمیشہ شریک ہوتا ہوں, چاہے مجھے کتنا کیسے بھی وقت نکالنا پڑے.